الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نزير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا ند له ولا جد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مغلاقا للخير ومفتاحا للشر وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو اور پردہ نشین میری محترم پیاری ماں بہنو الحمدللہ ہمارا کینال کے قریب ایک مدرسہ سعادت ادارے کے نام سے ہمارے بڑوں نے اس مدرسے کی بنیاد ڈالی. آپ دیکھ رہے ہیں مدرسے کی بنیاد ڈالنے کے بعد ہمارے ہی بچے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے کھڑے ہو کر ہم کو نصیحتیں کر رہے ہیں اور ہمارے سامنے مدارس کی تعلیم کو پیش کیا اور یہ صرف ہمارے مولانا فیصل صاحب دامت برکاتہم کی دو دن کی محنت ہے. ان کے ذہن میں یہ بات پیدا ہوئی کہ چاروں طرف احمد آباد میں جلسوں کا شور ہے اور چاروں طرف بڑے بڑے اللہ والے آ رہے ہیں اور مسلمانوں کے بچوں کو انعام سے نوازا جا رہا ہے. کوئی تھرمس لے کے جا رہا ہے, کوئی جگ لے کے جا رہا ہے, تو سوچا کہ میں بھی کچھ چھوٹا موٹا کروں. ابتدا ہے عشق ہوتا ہے کیا, اور انہوں نے دل میں بڑی امید باندھی, مجھے دعوت دی. میرے پاس بالکل وقت نہیں تھا کہ مسلسل میرا مستقل سفر ہوتا ہے, رات کو 2-3 بجے روزانہ پہنچتا ہوں, لیکن میں نے کہا کمزوروں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. ہمارا کینال کا علاقہ کمزور, مرد بھی کمزور, عورتیں بھی کمزور, یا تو بدن میں مضبوط لیکن دین کے اعتبار سے کمزور. وہاں ہمارا ایک مدرسے کی بنیاد پڑے اور یہاں کے مختلف اطراف سے آنے والے لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں اور معصوم بچوں کی زبان پر اللہ کا نام, اللہ کا کلمہ اور پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہماری زندگی میں آ گئے. اس پہ ہم بہت معصوم آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زبان کے نکلے ہوئے جملے ابھی ہم نے سنا. ہمارے مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے سامنے احادیث مبارکہ پڑھ رہے ہیں, شاید ہمیں تو ایک بھی یاد نہیں ہوگی عربی میں, بلکہ اس کا ترجمہ بھی یاد نہیں ہوگا اتنی بڑی عمر میں. یہ ہمارے مدرسے کے معصوم معصوم پھول ان کے لبوں پر اور ان کی زبان سے نکلے ہوئے معصوم معصوم جملے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے نورانی کلمات ہمارے سامنے پیش کر کے
ہمارے دل کو جھنجھوڑ رہے تھے کہ مدرسے کی تعلیم کی قدر کرو، ہمیں یہ پڑھایا جاتا ہے۔ ساری دنیا میں بڑے بڑے کالجز ہیں، بڑی بڑی یونیورسٹیاں ہیں، اور ہمارا مزاج یہ ہے کہ ہم دنیا سے رنگ لیتے ہیں۔ ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، وکیل بنے، بلکہ ہم تو بڑے بڑے سپنے سوچتے ہیں۔ ضرور بنانا چاہیے، دنیا کی ضرورت ہے بچہ ڈاکٹر بھی بنے، انجینئر بھی بنے، لیکن سب سے بڑی ضرورت ہے کہ ہمارا بچہ دیندار بنے۔ اگر ڈاکٹر ہوگا، دیندار ہوگا، تو ماں باپ کی بھی خدمت کرے گا، آنے والے پیشنٹوں کی بھی خدمت کرے گا۔ ورنہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان ڈاکٹر آنے والے پیشنٹ کو کسٹمر سمجھ رہے ہیں، جس طرح تاجر آنے والے خریدنے والے کو ڈیل کرتا ہے ویاپار میں، اس طرح آنے والے کسٹمر کے ساتھ تجارت کی ڈیل ہو رہی ہے۔ جب ڈاکٹر بھی آنے والے پیشنٹ کو کسٹمر سمجھے گا اور نئے نئے کیس نکالے گا، نئے نئے خون کا کیس کراؤ، یہاں لیبورٹری کراؤ، تاکہ کسی بھی طرح میری میڈیکل میں پیسے آوے، ایک روپیے کی گولی 100 روپے میں دینے والا بنے گا، اگرچہ مسلمان ڈاکٹر ہوگا لیکن دیندار نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ہمیں دیندار بننے کی تعلیم دی ہے۔ اگر انسان کتنے دنیاوی فنون کو حاصل کر لے، دنیاوی فنون کو، تب بھی وہ دنیا تک ہے۔ ڈاکٹر بنا دنیا تک، انجینئر بنا دنیا تک، وکیل بنا دنیا تک، پروفیسر بنا دنیا تک، اس کی روح قبضہ ہو گئی، اس کا علم دنیا تک ختم۔ لیکن وہ ہمارا مدرسے میں جو بچہ مکتب میں پڑھتا ہے، اس کی زبان پر اللہ کا کلمہ ہوتا ہے، اور پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی بچے کی زندگی میں آتی ہے، تو جب بچہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے لیکن اس کا علم دنیا میں باقی رہتا ہے۔ وہ قبر میں جائے گا لیکن اس نے جو دنیا میں علم پڑھا، علم پڑھایا، اور جن سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ آج میرے خود کے والد محترم انتقال ہو گیا، والد صاحب کا جوانی میں، ہمارے گھر میں صرف میں ہی اکیلا عالم ہوں، اور والد صاحب کا مزاج بھی عالم بنانے کا نہیں تھا، خود ایجوکیٹڈ تھے، بھائیوں کو اسکول پڑھایا، لیکن میری ماں نے میرے پیچھے بڑی محنت فرمائی، اماں جان نے، اور مجھے محنت کر کے حافظ قرآن بنایا، عالم دین بنایا، اللہ نے ملکوں کے سفر کرائے۔ آج جتنا میں اپنے والد صاحب کو قرآن کریم پڑھ کر دیتا ہوں، اتنے میرے بھائی نہیں دیتے، اس لیے کہ مجھے انہوں نے پڑھایا ہے۔ اور قبر میں دنیا کی چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، قبر میں تو نیک اولاد کی پڑھائی کی ضرورت ہے۔ جب بچہ نیک ہوگا تو بچہ کیا کرے گا، اپنے ابا کو قبر میں فاتحہ بھیجے گا، سورہ یاسین پڑھ کے بھیجے گا، ختم قرآن، قرآن کریم کو ختم کر کے بھیجے گا، ابا کے حق کو مرنے کے بعد بھی یاد کرے گا، اپنے ابا کے حق کو نہیں بھولے گا، اگر بیٹا ہمارا دیندار ہے۔ اسے علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، اور در منصور کی روایت ہے، میری محترم پیاری ماں بہنیں آپ برابر سنیں، چونکہ بچوں کو آپ ہی مدرسے میں بھیجتی ہیں۔ ورنہ ہمارے مرد ماشاء اللہ فجر کی نماز تو بہت کم پڑھتے ہیں، بہت لوگ لیٹ اٹھتے ہیں، ان کو تو یہ پتہ نہیں بچہ کیا پڑھتا ہے، ہاں اسکول کا پتہ ہے کہ میرا بیٹا چوتھی پڑھتا ہے، دوسری پڑھتا ہے، پانچویں پڑھتا ہے، لیکن مدرسے کی تعلیم سے بالکل ہمارے بچوں کے والد بالکل ناواقف ہیں۔ کبھی استاد کے پاس جانے کا ہوا تو بچے کی چھٹی کے لیے جانے کا ہوا، کبھی اس نے استاد کے پاس جانے کا نہیں ہوا کہ استاد میرے بیٹے کی تعلیم کا معیار کیا ہے، میرے بیٹے کی تعلیم کا معیار کیا ہے۔ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، جب بچہ مدرسے میں آتا ہے تو مدرسے میں آنے کے بعد جب بچہ پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو اللہ بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جب بچہ مدرسے میں آ کر مکتب میں آ کر کتنا پڑھتا ہے، اللہ کے تین نام ہیں، اللہ، اللہ کا ذاتی نام ہے، الرحمن، اللہ کا صفاتی نام ہے، الرحیم، اللہ کا صفاتی نام ہے، بڑا رحم کرنے والا، بڑا مہربان۔ جب بچہ پڑھتا ہے، حدیث پاک کا خلاصہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بچے کی بھی مغفرت کرتا ہے، بچے کے استاد کی مغفرت کرتا ہے، اور بچے کے والدین کی مغفرت کرتا ہے، تینوں کو اللہ تعالیٰ تینوں کے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے۔ یہ بچے کی صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھنے کی برکت ہے۔ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی گزرے،
ان کو اللہ نے زندہ آسمانوں پر اٹھایا ہے. ان کی قوم ان کو قتل کرنے آئی عیسیٰ علیہ السلام کو, تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا. وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما. اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی ہم شکل کا ایک انسان دنیا میں پیدا کر دیا, انہی کی قوم کا لوگوں نے اس کو عیسیٰ علیہ السلام سمجھا اور اس کو سولی دے دی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو نہ قتل کیا ہے اور نہ ان کو سولی دی ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا. قرب قیامت میں یعنی قیامت کے پہلے پر عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے اور دمشق کی جامع مسجد کی سیڑھیوں پر اتریں گے, اور اترنے کے بعد مغرب کی نماز کا وقت ہوگا. امام مہدی علیہ السلام مغرب کی نماز پڑھانے کی تیاری کریں گے اور عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے فرشتوں کے کندھوں پر زمین پر اتریں گے. امام مہدی فرمائیں گے کہ اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام آپ امامت کرائیے. ان کے سامنے اصرار کریں گے لیکن عیسیٰ علیہ السلام انکار کریں گے. امام مہدی مغرب کی نماز پڑھائیں گے, مغرب کی نماز کے بعد عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی امتیوں کے سر پر ہاتھ پھیریں گے اور سب سے پہلا کام یہ کریں گے کہ دجال کو مقام لود فلسطین میں ایک جگہ ہے وہاں جا کر دجال کو قتل کریں گے. اور دجال کو جب پتہ چلے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام زمین پر آ رہے ہیں, دنیا میں اتر چکے ہیں, تو عیسیٰ علیہ السلام کا نام سن کر اس طریقے پر پگھل جائے گا جس طریقے پر نمک پگھل جاتا ہے پانی کے اندر, اس کے دل میں اتنا ڈر پیدا ہو جائے گا. خیر مجھے اس موضوع پر بات کرنی نہیں اور اس طرح کا مجمع بھی نہیں, لیکن وہی عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے پہلے زمین پر آئیں گے, دنیا میں 40 سال رہیں گے, ان کی شادی بھی ہوگی, ان کے بچے بھی ہوں گے. یہ اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اپنے زمانے میں ایک مرتبہ سفر میں جا رہے تھے, ایک قبرستان کے پاس سے گزرے, تو عیسیٰ علیہ السلام کو قبر میں کیا ہو رہا تھا اس کا علم اللہ نے ان کو دیا تھا. تو دیکھا ایک اللہ تعالیٰ کا بندہ عذاب میں گرفتار ہے, اللہ کے عذاب میں گرفتار ہے, اور اس کی قبر جہنم کا آگ بن چکی ہے قبر, اور جہنم کے انگارے اس کی قبر میں سلگ رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام استغفار پڑھتے پڑھتے اللہ سے پناہ مانگتے مانگتے وہاں سے گزر گئے. کچھ مدت کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ وہاں سے گزر ہوا, تو دیکھا عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ قبر جنت کا باغ بن چکی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کا گنہ گار بندہ جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے, اور اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے, جنت کی موجوں میں مزے کر رہا ہے. تعجب کیا, حیرت انگیز بطور تعجب سے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا, یا الہ العالمین یہ کیا ماجرا ہے, یہ کچھ وقت پہلے وہاں سے گزرا تھا, اے تیرا گام اے تیرا بندہ اللہ تیرے عذاب میں گرفتار تھا, آج میں چند مدت کے بعد یہی سے دوبارہ میرا گزر ہوا, تو وہی تیرا بندہ جو عذاب میں گرفتار تھا اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے. اللہ نے جو جواب دیا وہ جواب ہم سننے کے قابل ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام, اے میرا بندہ گنہ گار تھا, اس کی زندگی میں کوئی نیکی نہیں, اس کا نامہ اعمال نیکیوں سے خالی تھا, اس کی دل کی رگ رگ میں اندھیرا تھا, گناہ کرتے کرتے اس کا دل غلاظتوں کا گٹر بن چکا تھا, کبھی زندگی میں سجدہ نہیں کیا, کبھی زندگی میں رکو نہیں کیا, پوری 24 گھنٹے کی اس کی لائف میری نافرمانی میں گزر رہی تھی. جوانی میں میرے پاس آ گیا, میں نے اس کو اپنے پاس بلا لیا, انتقال ہو گیا. اس نے بطور امانت کے ایک بچہ چھوڑا تھا اس کی گھر والی کے پیٹ میں. بچہ پیدا ہوا, پیدا ہونے کے بعد ماں نے اپنے بیٹے کی اچھی تربیت کی. جب 5 سال کا ہوا بچہ, تھوڑا سا بڑا ہوا, تو ماں نے اپنے بیٹے کو مکتب میں داخل کیا, جیسے ہم اپنے بچوں کو مکتب میں داخل کرتے ہیں. جب بچہ مدرسے میں آیا تو استاد نے کہا, بیٹا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو اللہ بڑا مہربان بڑا نہایت رحم کرنے والا ہے. اس بچے نے اللہ تعالیٰ کو 3 ناموں سے پکارا, صفت اللہ سے پکارا, صفت رحمان سے پکارا, صفت رحیم سے پکارا. تو اللہ نے کہا, میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام, اے میرا گنہ گار بندے کا چھوٹا سا بچہ مجھے صفت رحمان سے پکارے اور صفت رحیم سے پکارے, میری غیرت یہ بتاتی ہے کہ میں کیسے اس کے باپ کو عذاب دوں
میں نے اس کے باپ کے لیے فیصلہ کر دیا کہ قبر سے جہنم کے عذاب کو ہٹا دیا جائے اور اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیا جائے. یہ ہمارے مدرسے کی مکتب کی تعلیم کا نتیجہ ہے جس کو میں اور آپ بالکل اہمیت نہیں دے رہے. بچہ آیا تو بھی کیا, نہ آیا تو بھی کیا, اسکول کا وقت ہوتا ہے, ہمارے والی کوئی ایکٹیوا پر کوئی بائک پر بچوں کو دور دور چھوڑ دے جاتے ہیں, اس کے لیے جتنی فیس دینی پڑے فیس دینے تیار ہے. میرا بیٹا انگلش بولے انگلش میڈیم میں جاوے, اور میرا بیٹا کچھ بنے اس کا اسٹیٹس بنے, ہر ایک ماں باپ کے سپنے ہوتے ہیں. لیکن ہم نے وہ قرآن کریم کی تعلیم جو انسان کو دنیا کے اندر بھی کامیاب کرتی ہے اور باپ کو عزت کے میناروں پر پہنچاتی ہے, وہی قرآن کریم کی تعلیم مرنے کے بعد اس کے ابا کو جنت میں داخل کراتی ہے. حدیث پاک کا خلاصہ ہے, جب بچہ ناظرہ قرآن کریم پڑھتا ہے اندر دے کر قرآن کریم کو صحیح پڑھتا ہے, یا بچہ جب حافظ قرآن بنتا ہے قرآن کریم کو حفظ کرتا ہے, تو کل قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے والدین کو ایسا جوڑا پہنائیں گے, ایسا قیمتی لباس پہنائیں گے کہ جس کے سامنے سورج کی روشنی بھی شرما جائے گی اور سورج کی روشنی بھی پھیکی پڑ جائے گی. بے ابھی ہم گرمی میں چلتے ہیں جوہا پورہ میں, تو ہم اتنی ابھی تو اپریل ہے, ہماری آنکھیں جھک جاتی ہیں, ہم پسینے سے شرابور ہو جاتے ہیں, گھر میں رہنا پسند نہیں کرتے, باہر جانا پسند کرتے ہیں. اس سورج میں کتنی روشنی ہے, کتنی حرارت ہے, کتنی گرمی ہے, اور کتنی خوبصورت اس میں چمک اور دمک ہے کہ ہماری آنکھیں سورج کے سامنے ٹکتی نہیں. اللہ رب العزت کر قیامت کے میدان میں حافظ قرآن اور ناظرہ قرآن کریم کو پڑھانے والے کے والدین کو, اس کی امی کو اور اس کے ابا کو ایسا قیمتی لباس اور ایسا قیمتی جوڑا پہنائے گا کہ جس کے سامنے سورج کی روشنی بھی پھیکی پڑ جائے گی. تو میرے بھائیو, جب اس کے والدین کو اتنا قیمتی جوڑا پہنایا جائے گا تو بچے کو کیا پہنایا جائے گا, اور بچے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کتنا بڑا انعام ملے گا ہم نے کبھی تصور میں سوچا بھی نہ ہوگا. ما لا عین رأت, نہ کبھی ہماری آنکھ نے دیکھا ہوگا, ولا اذن سمعت, نہ کبھی ہمارے کان نے اس کا خیال سنا ہوگا, ولا خطر علی قلب بشر, نہ کبھی ہمارے دل و دماغ میں اس کا خیال گزرا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ حافظ قرآن کو کتنا قیمتی جوڑا پہنائیں گے قرآن کریم کے پڑھنے کی برکت سے. میرے بھائیو, قرآن کریم کی تعلیم ہے, اس سے میرے نبی نے فرمایا, کہو صلی اللہ علیہ وسلم, تم میں سب سے بہتر کون؟ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی, ہم میں سب سے بہتر کون؟ بنگلے بنانے والا کہ نہیں, گاڑیاں بھی چلنے والا کہ نہیں, ہم میں سب سے بہتر وہ انسان ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور قرآن کریم مسلمانوں کے بچوں کو سکھاوے. من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاری خیرکم خیرکم, تمہیں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے قرآن کریم کو سکھاتا ہے. میرے بھائیو, اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم دو, ہمارے پاس مکتب کی شکل ہے, اور ہم بڑی عمر کے اندر بھی قرآن کریم کو سیکھیں, علم کو حاصل کرو گہوارے سے لے کر قبر تک. علم کی تو عمر نہیں ہوتی, بچہ ہو تو علم پڑھے گا, ہم تو بڑے ہو گئے نہیں, ہم قرآن کریم کو پڑھے. میں آپ کو ایک مثال دوں, میں آپ کے سامنے بالکل آسان انداز میں بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں آوے کہ مولانا کیا کہنا چاہتے ہیں. جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں الحمد بڑی ہاں کے ساتھ الحمد, ہمارے اس مکتب میں صحیح تجویز سے تعلیم دی جاتی ہے, اللہ کے واسطے گھروں میں بچوں کو مت پڑھاؤ آپاؤں کے پاس. تمہارے بچے کا قرآن تو پورا ہوگا لیکن وہ قرآن ایسا پڑھیں گے قرآن بچے پر بھی لعنت کرے گا اور قرآن کریم پڑھنے والا اس کے والدین پر لعنت کرے گا. اسے میرے نبی نے فرمایا, قرآن کریم کو پڑھنے والے پر قرآن خود لعنت کرتا ہے جب قرآن کو صحیح تجویز سے نہیں پڑھا جاتا. اسکول کی مکمل تعلیم تم نے دے دی, اسکول میں 8 گھنٹے 9 گھنٹے بچے کے پاس آدھا گھنٹہ ہوتا ہے, بولا محلے میں کوئی آپا پڑھاتی ہے اللہ کے واسطے, ہماری آپائی اگر بیان میں ہے تو خراب نہ لگائے, اور آپ بالکل پڑھانے کی کوشش نہ کریں, آپ صرف اپنے بچوں کو ہی پڑھاؤ غنیمت ہے. ہاں اگر کوئی آپا مدرسے کے بچے کو مدرسے کی تعلیم کے علاوہ زیادہ پڑھاتی ہے تو ٹھیک ہے, لیکن مدرسے کی تعلیم بہت مضبوط تعلیم, اور آپ کے پاس پڑھانے والے وہ علماء ہیں
جن علماء نے مستقل تجوید کے پیچھے، ترتیل کے پیچھے اور قرآن کریم کے پیچھے مدرسے میں 9 اور 12 سال لگا کر اپنے قرآن کریم کو ٹھیک کیا ہے۔ الحمد تمام تعریف اللہ کے لیے ہے۔ ہم پڑھتے ہیں نماز میں، اگر کوئی یوں کہے نماز میں الحمد چھوٹی ہاں، تو معنی یہ ہوگا تمام پھٹے پرانے کپڑے اللہ کے، نماز ٹوٹ گئی، الحمد نماز گئی، اور ہم سب الحمد ہی پڑھتے ہیں، نماز پڑھ کے بھی نماز نہیں ہوئی۔ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر نماز و درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، اے اللہ تو اپنی نبی پر رحمت بھیج، نبی پر رحمت بھیج سوچ کے ساتھ، اللہم صلی، کوئی یوں پڑھے اللہم صلی علی محمد تو سیر ہو گیا، معنی یہ ہوگا اے اللہ تو اپنی نبی پر نعوذ باللہ تلوار کھینچ، صلی پڑھا تو معنی ہو گیا تلوار سے کسی کو قتل کرنا، اور صلی پڑھا تو درود بھیجنا، دعا پڑھنا، رحمت بھیجنا، سوچ کی جگہ سین ہو گئے، نماز تو گئی۔ یہ مدرسے کی تعلیم میں قرآن کریم کو صحیح تجوید سے پڑھایا جاتا ہے۔ کلبن کے معنی ہوتا ہے ڈاگ، کتا، کلبن چھوٹے کاف کے ساتھ، تختیت قوف اور ایک ایک کاف، اوپر بیٹا اوپر آتے ہیں دو رخ، تو اس کو کیا پڑھتے ہیں قوف پڑھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں قوف، ایک ہوتا ہے کاف، تو چھوٹے کاف سے معنی ہوتا ہے ڈاگ، اور بڑے کاف سے معنی ہوتا ہے دل، ہارٹ۔ قرآن کریم کیا ہے کہ ما کان لرجل من قلبین فی جوفہ، اللہ نے جسے انسان کی باڈی میں 2 دل نہیں بنائے بلکہ اللہ نے 1 دل بنایا۔ کوئی یوں پڑھے قرآن کی تلاوت کرتے کرتے ما کان لرجل من قلبین فی جوفہ، نعوذ باللہ، اللہ نے کسی انسان کے، اللہ نے جسم میں 2 کتے نہیں بنائے۔ میں آپ کو کتنی مثالیں قرآن کریم کی دوں۔ یہ مدرسے کی جلسہ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے ہمارے والیوں کے سامنے اور ہماری مستورات کے سامنے بچوں کی تعلیم آوے کہ مدرسے کی کتنی بڑی ضرورت ہے۔ میں افریقہ کے علاقوں میں خوب گھما ہوں، افریقہ کے علاقوں میں ماشاءاللہ بچے، وہاں کے چھوٹے چھوٹے بچے اتنا قرآن کریم بہتر پڑھتے ہیں، ہمارا یہاں کا قاری اتنا قرآن نہیں پڑھتا، وہاں کھانے کے فاقے 7-7 دن کے وہاں فاقے ہوتے ہیں۔ میں دیکھا بارش کا موسم تھا اور اچانک کیڑے گرے آسمان سے، بارش کے موسم میں کیڑے گرتے گئے، بچے گھروں سے نکلے کٹورے لے کر اور کیڑوں کو پکڑ پکڑ کے کھا رہے ہیں۔ میں نے تحقیق کی کہ 10-10 دن کے بچے گھر میں کھانے کے فاقے ہیں، بھوکے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ملتا، وہی بچے جن کے پاس کپڑے نہیں مسجد میں آ کر ایسا قرآن کریم پڑھتے ہیں کہ اگر تم کا قرآن کریم سنو اللہ کی قسم ہمارا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ کہ مکاتب کو اہمیت دو اور ہماری مستورات اپنے بچے کو پابندی کے ساتھ پڑھنے بھیجے، دیکھو پابندی پر بچے کی تربیت ہوگی اور پابندی پر بچے کو علم ملے گا۔ ہمارے جتنے بھی ہمارے اولیاء کرام ہیں، سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ کے علیہ ہو، اللہ معین الدین چشتی اجمری رحمۃ اللہ کے علیہ ہو، مختار کاکی رحمۃ اللہ کے علیہ ہو، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ کے علیہ ہو، اور امام بخاری علیہ رحمہ ہو، جتنے ہمارے بڑے بڑے اولیاء ہیں، ان اولیاء کے پیچھے آپ کو ماؤں کی تربیت ملے گی اور ماؤں کی محنت ملے گی ماں باپ کی۔ اگر ماں باپ کی زندگی میں دین ہوگا، اولاد کی زندگی میں دین آئے گا۔ اگر ماں کی زندگی میں تقویٰ ہے اور ماں کی زندگی میں نیکی ہے اور ماں راتوں کو رونے والی ہے اور ماں پردے کی پابند ہے، تو بچے تو ماں کی نقل اتارتے ہیں۔ آپ نے دیکھا گھر میں ماں مصلی بچھاتی ہے تو اولاد بھی مصلی بچھاتی ہے، اور ماں کو دیکھ کر بیٹا ماں کی نقل کرتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے اولاد جتنی باپ سے متاثر نہیں ہوتی اتنی ماں سے متاثر ہوتی ہے، اس کی نشانی کیا کہ جلسے میں مائیں آئی ہے باپ نہیں آئے۔ میں آپ کو کھلی بات کرتا ہوں، جلسے میں مستورات بہت بھری ہوئی ہے کہ مستورات کیوں، کہ مستورات کا بچے سے لگاؤ ہے اور بچے کا مستورات سے اپنے اماں سے لگاؤ ہے، تو ماں اپنے اولاد کی تعلیم کو سننے کے لیے اپنے گھر کے کام کاج کو چھوڑ کے آئی ہے اور ابا کاروبار پر ہے ماشاء اللہ، ان کو پتہ ہے مدرسے کا جلسہ ہے، آج تو کاروبار کو پہلے بند کرنا چاہیے تھا۔ ارے میرے بھائیو، تم محمد آباد کے شہر میں جا کر دیکھو، جب جلسہ ہوتا ہے ایک عجیب فضا ہوتی ہے، پوری گلی میں شور ہوتا ہے، بچے خوشیاں مناتے ہیں، آج ہمیں انعام ملنے والا ہے، آج ہمارے نمبر ملنے والے ہیں، ابا بھی خوش، ماں بھی خوش، بچے نئے کپڑے پہن کے مدرسے کے چاروں طرف چکر لگا رہے ہیں۔ اگر آج ہم یہاں خوش نہیں ہوں گے تو جنت میں ہم کیسے خوش ہوں گے؟ اللہ کے واسطے مدرسے کی تعلیم کی قدر ہو۔ اگر ماں کی زندگی میں تقویٰ ہوگا
تو ماں کا اثر اولاد پر پڑے گا. اگر خدا نہ خواستہ ماں بھی ٹی وی دیکھتی ہیں اور ماں بھی فیس بک پر چلتی ہیں اور ماں بھی واٹس اپ دیکھتی ہیں اور ماں بھی کامنٹ پر چلتی ہیں, اولاد ماں کی نقل کرے گی اور ماں اور اولاد بیٹھ کر سب ساتھ بیٹھ کر سیریل دیکھیں گے. ہو رہا ہے کہ ماں جیسا کرے گی ویسے بچے کریں گے. ہمارے بزرگوں کی زندگی دیکھو, ان کی مائیں راتوں کو رونے والی تھی اور ان کی مائیں پوری پوری رات اللہ تعالیٰ کے سامنے قرآن پڑھتی تھی کہ بچپن میں اللہ نے ان کی اولادوں کو بزرگ بنا دیا کہ ان کے ہاتھوں پر لاکھوں کا مجمع ہدایت پر آیا اور لاکھوں گنہ گاروں نے توبہ کی ہیں اور لاکھوں کا مجمع اسلام کی دولت سے مالا مال ہوا. ان کے پیچھے ماؤں کی تربیت کا اثر تھا. بایزید بستامی رحمۃ اللہ کی علی, بایزید بستامی بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں, جتنے ولایت کے مقام ہیں یہ سارے ولایت کے مقام کے اندر بایزید بستامی رحمۃ اللہ کی علی تھے. علماء نے لکھا ہے کہ فرشتوں میں سب سے افضل فرشتہ حضرت جبرائیل ہے, انبیاء میں سب سے بڑے نبی محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہے. اس طریقے پر تمام ولیوں کے سردار کون؟ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ کے علیہ ہے. ان کے ابا انتقال فرما گئے, یتیم بچہ تھا. ماں نے سوچا میرا بیٹا یتیم ہے, ابا دنیا سے جا چکے ہیں, گھر میں کھانے کا فاقہ ہے. تو ماں کیا کرتی تھی, اپنے بیٹے کی تعلیم و تربیت کے لیے ماں لوگوں کے گھر پر جا کر کپڑے دھوتی تھی. بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی ماں کپڑے دھوتی تھی, لوگوں کے گھروں پر جا کر جھاڑو دیتی تھی, گھر کے کام کاج کر کے پیسے جمع کر کے اپنے بیٹے کو پڑھایا. ماں کو فکر کہ میرا بیٹا گلیوں میں گھومتا ہے, جو ہمارے کینال کی گلیوں میں ہمارے بچے گھوم رہے ہیں. اب نہ ابا کو پتہ ہے اس کے دوست کون ہیں, اس کی بچیوں کی فرینڈ سرکل کون ہے, سب کچھ بایو ہو رہا ہے. ماں باپ آنکھیں بند کر کے چل لگے گئے اور جب سامنے ہوتا ہے نتیجہ تو پھر معلوم پڑتا ہے گھر پر کیا گزر رہی ہے. چمن کے تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی, ایک شور تھا گل تھا. جب آئے دن خزا کے کچھ نہ تھا جوز خار گلشن میں, بنا تھا باغ با رو رو یہاں گنچا یہاں گل تھا. میرے بھائیو, میرے اور آپ کی حالت تو چمن کی طرح ہو چکی ہے. جس باغ کا باغباں اور مالی گھر پر جا کے سو گیا ہو اور پورا باغ خشک ہو چکا ہو, باغ کے پھل کو کوئی چرا کے لے گیا اور باغ کے پھول مرجا گئے, چمن کا باغباں گھر پر سو رہا ہے. ہمارے جوان لڑکے کہاں جا رہے ہیں, ہماری جوان بچیاں کہاں جا رہی ہیں, نہ باپ کو پتہ ہے نہ ماں کو پتہ ہے. باپ کمائی میں مست ہے اور ماں اپنے گھر میں مست ہیں. نوجوان لڑکے کس کا رخ اختیار کر چکے ہیں, جوان لڑکیاں موبائل میں کیا کیا دیکھ رہی ہے. ادھر ادھر کی بات نہ کر, بتا قافلہ کیوں لوٹا, مجھے رہزنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. بھائیو, ہم ہی تو گھر کے رہبر ہیں, ہم ہی سو جائیں گے تو ہمارے گھر کے گلشن کا کیا ہوگا. میرے بھائیو, سنگ مرمر کے مکانوں کے اندر بھی کانٹے دار صحرا کی بوئیں آئے گی جب ہماری اولاد بگڑ جائے گی. تو بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی ماں کو فکر ہوئی, سنیے برابر, ماں کو فکر ہوئی میرے بیٹے کی تعلیم کیسے ہوئے اور میرا بیٹا بچپن سے اللہ کا ولی کیسے بنے. میرا بیٹا گلیوں میں گھومتا ہے, کہیں غلط بچوں کے غلط اثرات میرے اولاد میں منتقل ہو جائے. تو ماں پوچھتے پوچھتے کسی کو کہاں کوئی مکتب ہے تاکہ وہاں جا کر میں اپنے بیٹے کو پڑھاؤں. تو کہا, اماں جان آگے والی گلی میں تھوڑے دور جاؤ, ایک مولانا ہے نیک عالم اللہ کے ولی بزرگ, وہ بچوں کو پڑھاتے ہیں اور ان کے پاس جو بچہ پڑھتا ہے ولی بن کے باہر نکلتا ہے, ولی بن کے. آئی ماں اپنے بیٹے کو لے کر استاد کے پاس مسجد میں, درویش بزرگ مسجد میں تھے. کلّا والے, میں چاہتی ہوں اور اس کا مرحوم باپ یہ چاہتا تھا کہ میرا بیٹا عالم دین بنے, میرا بیٹا ولی کامل بنے, اس لیے میں آپ کی قدموں میں بچے کو رکھنا چاہتی ہوں. استاد نے دیکھا ماں کو کتنی بڑی قدر و قیمت ہے, بہت خوش ہوئے. پھر ایک بات فرمائی, کیا کہا, دیکھو استاد میرے بیٹے کو میرے سے تعلق ہے, میرا ایک بیٹا ہے, جب وہ اپنی ماں کی گود سے جدا ہوگا تو اس کو ماں کی یاد آئے گی, لیکن میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے بیٹے کو میرے پاس تم کبھی بھی گھر پر مت بھیجنا, کبھی مت بھیجنا, اس کو ماں کی یاد ستائے گی. کیوں, جب میرا بیٹا گھر پر آئے گا, باہر کھیلے گا, میرے پاس رہے گا, تو اس کا جو پڑھنے کا جو تعلق ہے وہ تعلق ٹوٹ جائے گا,
اور یکسوئی کا ماحول اس کو نہیں ملے گا تو میرا بیٹے کے اندر علم کے ساتھ گناہ ہو جائیں گے, تو گناہ ہو کہ نحوست کی بنیاد پر میرا بیٹا ولی کامل نہیں بن سکتا. استاد نے باہرین مستعبی رحمۃ اللہ علیہ کی ماں کی بات بڑی تعجب سے سنی کہ اماں جان, میں اللہ سے وعدہ کرتا ہوں, آپ سے بھی وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کا بیٹا گھر پر نہیں آئے گا, آپ مجھے دعاؤں کے ذریعے میرا تعاون کریں. باہر مستعبی مدرسے میں پڑھنے آ گئے, استاد پڑھا رہے, کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں مدرسے میں, پڑھ رہے آٹھ مہینے, اور آٹھ مہینے کے بعد کہا استاد جی, ماں کی یاد بہت آ رہی ہے, مجھے گھر پر جانا ہے, مجھے گھر بھیجو. استاد نے کہا بیٹا چھوٹا ہے, یتیم لڑکا ہے, اور میں اس کی ماں سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ اس کو گھر نہیں بھیجوں گا, اگر میں اس کو گھر بھیجتا ہوں تو ماں کا وعدہ ٹوٹتا ہے, اور اس کو گھر پر نہیں بھیجتا تو یتیم بچے کا دل ٹوٹتا ہے, یتیم بچے کا دل ٹوٹتا ہے, میں کیا کروں. اللہ سے دعا کی, اللہ تو ہی خیر کا مسئلہ فرما دے. تو اللہ نے دل میں بات ڈالی تو کہا بیٹا بایزید ایک کام کرو, اتنا سبق تم مجھے سنا دو تو میں تم کو گھر پر چھٹی دے دوں. بچہ سبق لے کر کمرے میں گیا, اوراق پلٹے پتے تو دیکھا اتنا زیادہ سبق کہ کوئی بچہ یاد کر ہی نہیں سکتا, اور استاد نے جان بوجھ کر دیا تھا تاکہ کوئی نہ کوئی عذر مل جائے, بچہ گھر پر جا نہ سکے. کہ سبق میں کیسے یاد کر سکتا ہوں, لیکن مائے دلدار تھی, مائے دل میں ایک بات پیدا ہوئی کہ بایزید بچپن سے ماں نے یہ بات ہمیں سکھائی ہے, بیٹا کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے, اللہ چاہتا ہے سب کچھ کر کے بتاتا ہے. میری ماں نے مجھے یہی بچپن سے سبق پڑھایا, اور مدرسے میں آ کر استاد محترم یہی پڑھایا کہ کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے, اللہ جو چاہتا ہے وہ کر کے ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی کچھ بھی کر سکتا نہیں. تو اللہ پر یقین کر کے یاد کرنا شروع کیا, شام تک پورا سبق یاد ہو گیا, جو بچے کی طاقت کے باہر تھا, بچے کی استعداد سے زیادہ تھا. استاد کے پاس بچہ سبق سنا لے آیا تو استاد نے کہا, ان کو یقین تھا یہ لڑکا اتنا سبق یاد نہیں کر سکتا, تو کہا بیٹا سناؤ, تو بیٹے نے پورا سبق من وحد سنا دیا, ایک غلطی بھی نہیں آئی. استاد نے کہا کیا کروں, کہا بیٹا جاؤ گھر جاؤ. اب بچہ آٹھ مہینے کے بعد ماں کی محبت, ماں تو ماں ہوتی ہے, آپ کے آنے کی خبر جب ہمیں معلوم ہوتی ہے ہم ٹوٹے گھروں کو بھی سجانے لگتے ہیں. بیٹا لڑکا گلیوں میں گھومتا اور کھیلتا اور ماں کی محبت کی گن گاتا گھر پر پہنچا. ماں کی محبت, جیسے ہی دروازہ دیکھا گھر کا تو دروازہ بند تھا, تو کہا امی جان, کوئی جواب نہیں, امی جان, کوئی جواب نہیں. تیسری مرتبہ کہا امی جان, کہ کون, کہ میں بایزید, کہ کون بایزید, میرا بایزید تو وہ بچہ ہے استاد سے میں وعدہ کر کے آیا, وہ گھر پر اس وقت آئے گا جب میرا بچے کو ولی کامل ولایت کاملہ مل جائے گی, تب تک گھر پر آئے گا, میرا بیٹا گھر پر نہیں آ سکتا. بھائی سمجھ گئے کہ اب ماں دروازہ کھولنے والی نہیں ہے. وہ کیسی مائیں تھی میرے بھائیو, آ تو گھر پر بھائی کی شادی ہے, ماموں کی شادی ہے, بیٹ پتہ نہیں کتنی شادیاں ہوتی ہے, آج بیٹا گھر پر پڑھنے نہیں آئے گا. میرے بھائیو ایک دن کی سبق کی غیر حاضری 40 دن کی برکت کو ختم کر لیتی ہے. چھوٹے چھوٹے بہانے پر بچے کا سبق ناکا ہو گیا, یہ مدرسے کی اہمیت نہیں ہے. دروازہ نہیں کھولا, لکھا ہے علماء نے کتابوں میں لکھا ہے بایزید گھنٹوں وہاں دروازے پر کھڑے کھڑے روتے رہے, پھر دل کی ضمیر نے فیصلہ کیا کہ ماں دروازہ کھولنے والے نہیں گئے, واپس مدرسے میں آ گئے. استاد نے لکھا بیٹا کہ آنکھیں لال لال ہے, کہ بیٹا جلدی گھر سے آ گئے, کیا وجہ ہے؟ تو جیسے یوں کر کے اپنے آنکھیں کو اونچی کی, آنکھیں لال لال رو رو کے ہو چکی تھی. کہا استاد محترم میری ماں نے دروازہ نہیں کھولا, اور میری ماں نے مجھے یوں کہا, میں تو استاد سے وعدہ کر کے آئی ہوں جب تک میرا بیٹا ولی کامل نہ بنے تب تک میرے بیٹے کو گھر پر مت بھیجنا, اس لیے میری ماں نے دروازہ نہیں کھولا. استاد نے کہا بیٹا بتاؤ کیا تمہارا, تم اپنی ماں سے راضی ہو نا؟ کہا استاد آنکھیں خوب بہی ہے, دل بہت ٹوٹا ہے, لیکن میں اپنی ماں سے بہت راضی ہوں کہ میری ماں میرا بھلا ہی چاہتی ہے. پھر پڑھنا شروع کیا. ایک مرتبہ استاد محترم بچے کے استاد بایزید کے تہجد کی نماز پڑھی, اور تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد جیسے اپنے کمرے میں لیٹے, تو کمرے میں لیٹنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بایزید مستعبی کے استاد کے خواب میں آئے, اور خواب میں اگر کہا بایزید کو گھر پر بھیج دو,
بایزید کی تربیت ہو چکی ہے اور بایزید ولایت کبریٰ کے مقام تک پہنچ چکا ہے، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بایزید کو اپنے خواب میں پیشانی پر بوسا دیا، استاد کی آنکھ کھل گئی۔ جب پہنچے مسجد میں تو بایزید رحمۃ اللہ علیہ مسجد میں نماز تہجد کی پڑھ رہے تھے۔ کیسا وہ لڑکا ہوگا اور کیسی ماں کی تربیت ہوگی، وہ نماز پڑھ رہے ہیں اور لمبے لمبے سجدے۔ جب سے سلام دے رہا، استاد پیچھے بیٹھ کے بچے کے انتظار میں، سلام کرنے کے بعد کا بیٹا سر پر ہاتھ پھیرا، پیشانی چومی، اور بایزید نے اپنے استاد کی پیشانی کو چوما اور پیروں کو چوم کر کہا، استاد بتائے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہ بیٹا، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم خواب میں آئے تھے اور آپ کو گھر جانے کی چھٹی ملی ہے، اللہ نے آپ کی بہترین تربیت کی ہے۔ اب بیٹا جیسے ہی گھر پر گیا، گھر پر جانے کے بعد جیسے ہی دروازہ بند تھا، کہا امی جان بایزید ہوں۔ امی نے فوراً دروازہ کھول دیا اور بچہ 16 سال کے بعد گھر پر پہنچا۔ دروازہ کھولا اور ماں نے کہا، مرحبا میرے لال، اے میرا نفس جگر، آجا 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 آجا۔ پھر کہا، بیٹا میں تلے دودھ گرم کرتی ہوں، لیکن بیٹا دودھ گرم کرنے کے پہلے میں 2 رکعت شکرانے کی پڑھ لوں۔ کہا، اماں جان بالکل پڑھیے۔ پھر ماں نے 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ کے سامنے آنکھوں میں آنسو بہائے، اے اللہ یہی بچے کی ولایت کو دیکھنے کے لیے میں زندگی کی لمبی امید مانگی تھی، اے اللہ میرا بیٹا ولی کامل بن کے گھر پر پہنچ چکا ہے، اب جب تو چاہے تو مجھے زندگی سے اٹھا لے اور میری روح کو قبضہ کر لے۔ بایزید بستامی اتنے بڑے اللہ کے بندے اور اتنے بڑے ولی بنے ہیں اور ماں کے اتنے فرما بردار بنے ہیں کہ ماں بالکل بوڑھی ہو چکی تھی، ماں نے کہا، بیٹا دروازہ اس طریقے پر کھولو کہ دروازہ پورا کھل بھی نہ جاوے اور بند بھی نہ ہو جاوے۔ بایزید نے کہا، اگر میں دروازہ تھوڑا کھلتا ہوں تو پورا کھل جائے گا یا بند ہو جائے گا۔ یوں کر کے ماں تو سو گئی۔ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ ولایت کبریٰ ملنے کے بعد پوری رات دروازے کے دونوں کباڑ پکڑ کے کھڑے رہے، کہیں میری ماں کی بات کی نافرمانی نہ ہو جائے کہ اگر دروازہ میں چھوڑتا ہوں تو ہو سکتا بند ہو جاوے یا ہو سکتا پورا کھل جاوے، تو میری ماں کی بات کی نافرمانی ہو جاوے گی۔ یہ ماں کا مقام دل میں کیسے پیدا ہوا؟ یہ مکتب کی تعلیم نے دیا، یہ مکتب کی تعلیم نے دیا۔ اللہ کے واسطے مکاتب کی قدر کرو اور مکاتب کی اہمیت اپنے دل میں بٹھاؤ اور بچوں کی غیر حاضری بالکل بند کراؤ۔ یہ ہمارے بیٹے آج کے چھوٹے ہیں، کل کے ہمارے بیٹے وقت کے بڑے بنیں گے۔ جنید بغدادی چھوٹے تھے، وقت کے بڑے بنے ہیں۔ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ابا دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اور ماں جیلان میں اپنے بیٹے کو پڑھا رہی ہے، جیلان میں ماں تربیت کر رہی ہے۔ بچہ تھوڑا سا بڑا ہوا، ماں نے اپنے بیٹے کو روانہ کیا، بیٹا گھر بیٹھے بیٹھے علم نہیں ملتا، اللہ کے واسطے اپنے گھروں میں بچوں کو مت پڑھاؤ۔ ماں نے کیا کیا؟ غوث پاک، محبوب سبحانی، امام ربانی، خواجہ کون بولو نام، سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ، جن کا مزار بغداد شریف میں ہے، ماں نے اپنے بیٹے کو بغداد روانہ کیا علم کو حاصل کرنے کے لیے۔ جیلان کہا ہے، بغداد کہا ہے، بیٹے کو میرا چھوٹا سا بچہ، اور اس وقت قافلے علم حاصل کرنے بغداد جایا کرتے تھے، اور بغداد پوری دنیا کا علم کا سب سے بڑا مرکز تھا، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مدارس اور بڑے بڑے جامعات وہاں موجود تھے۔ ماں نے بیٹے کو کہا، بیٹا عبدالقادر، دیکھو بیٹا آپ علم حاصل کرنے جا رہے ہو، اللہ کی معرفت دینے جا رہے ہو، اللہ کی محبت دینے جا رہے ہو، اللہ کے نبی والا عشق لینے جا رہے ہو۔ میرے پیارے بیٹے، دیکھو میں کچھ آپ کو نصیحتیں کرتی ہوں، بیٹا میری بات کو یاد رکھنا، ماں کبھی اپنے بیٹے کو جھوٹی باتیں نہیں بتاتی، ماں ہمیشہ اپنے بیٹے کا بھلا چاہتی ہے۔ بیٹا زندگی میں کبھی جھوٹ مت بولنا، زندگی میں کبھی جھوٹ مت بولنا۔ بیٹا جان دینے کی باری آئے جان دے دینا، لیکن کبھی جھوٹ مت بولنا۔ سچائی انسان کو نجات دلاتی ہے، جھوٹ انسان کو ہلاک کرتا ہے۔ اور بیٹا ہمیشہ چھوٹے بن کے رہنا، بیٹا استاد کی خدمت کرنا، بیٹا استاد کی عزت کرنا، کبھی استاد کی شکایت مت کرنا۔ یہ ساری کی ساری باتیں کتابوں میں لکھی ہیں۔ اب لڑکا نکلا گھر سے، اس وقت کا زمانہ ڈاکوؤں کا تھا، ڈاکو آنے والے قافلے کو لوٹتے تھے، پورے کے پورے قافلے کو لوٹ لیا۔ سیدنا عبدالقادر جیلانی چھوٹے سے بچے تھے، ان کو بھی لوٹ لیا، اور پوچھا چور نے، ڈاکو نے پوچھا، تیرا نام کیا؟ کہ میرا نام عبدالقادر۔ کہاں کے ہو؟ کہ جیلان۔
کہاں جا رہے ہو تم بغداد کی؟ کیوں؟ اللہ کی معرفت کو لینے جا رہا ہو، اللہ کو پانے جا رہا ہو، اللہ کے نبی کا عشق لینے جا رہا ہو، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر درود سیکھنے جا رہا ہو کہ بیٹا تمہارے پاس کچھ ہے؟ کہ ہاں، یہ کیا ہے؟ کہ میرے پاس 40 اشرفیہ، 40 سونے کے سکے ہیں۔ کہ کہاں ہے؟ کہ میری ماں نے میری آستین کے بغل کے اندر سی لیے ہیں۔ سچ بتا دیں، 40 سونے کے سکے کا مطلب یہ ہوتا ہے پورے سال کی فیس، پورے سال کا راشن۔ کہا بیٹا اگر تم مجھے نہ بتاتے تو ہمیں پتہ بھی نہ چلتا۔ کہ ایسی بات کرتے ہیں، میں جھوٹ بولوں؟ میں جھوٹ نہیں بول سکتا، میرے پاس 40 دینار چور کو کہہ رہے ہیں، میں جھوٹ نہیں بول سکتا، میری ماں نے یہاں سی لیے ہیں۔ معصوم بچے کے سچائی کا اثر ڈاکو کے دل پر اتنا پڑا، ڈاکو اس بچے کو لے کر ڈاکو کے سردار کے پاس گیا۔ بڑے بڑے ڈاکو کا قافلہ وہاں موجود تھا۔ ڈاکو کے سردار نے کہا، پوچھا نام، پوچھا کارگزاری، پوچھی پھر کہا تمہارے پاس کچھ ہیں؟ کیا میرے پاس 40 اشرفیہ سونے کے سکے ہیں؟ کہ بتاؤ۔ تو یوں کر کے بتایا، ماں نے یہاں سیے تھے۔ تو کہا بیٹا عبد القادر، اگر تم ہمیں نہ بتاتے تو ہم تمہارے پاس سے کبھی نہ دیکھ سکتے تھے۔ کہا میں کیسے نہ کہوں، میری ماں نے مجھے نصیحت کی ہے، بیٹا زندگی میں کبھی جھوٹ مت بولنا، پیسہ تو آج کل کی چیز ہے، زندگی تو آج کل کی چیز ہے بیٹا، کبھی جھوٹ مت بولنا، اور جھوٹ بول کے اللہ کے نبی کو رسوا مت کرنا، میرے نبی نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا ہے۔ یہ بات فرمائی، ڈاکو کا سردار اتنا رویا، اتنا رویا کہ روتے روتے اس کی داڑھی تر ہو گئی۔ تمام ڈاکو رونے لگے اور کہا بیٹا عبد القادر، تم اتنے چھوٹے ہو کر اپنی ماں کی بات کا اتنا پاس رکھتے ہو، ہم اتنے بڑے ہو کر کتنے خدا کی نافرمانی کرتے ہیں، جس نے ہم کو جوانی دی، جس نے ہم کو طاقت دی، ہم کو عزت دی، سب کچھ اس نے ہم کو دیا ہے، اسی کا کھا کر ہم کیا کریں اسی کی ناپرمانی کر رہے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے، ماں بیٹھی ہوئی ہے جلان میں اور بیٹے کے ہاتھ پر لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، ہدایت پر آ رہے ہیں، اور وہ چور اتنے بڑے علماء بنے اور اتنے بڑے اولیاء بنے کہ زمانے کے بڑے بڑے علماء ان سے دعائیں کرانے آتے تھے، ایک معصوم بچے کی صحیح تربیت کے نتیجے۔ یہ مدرسے کی تعلیم کے فوائد میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ میری مائیں، میری بہنیں، میرے بھائیوں، اپنے بچوں کو تعلیم کی پابندی کرو۔ آج ہمارا مدرسہ کا نام ہے سعادت دارین، دونوں جہاں کی کامیابی، دونوں جہاں کی کامیابی، دنیا کے اندر بھی کامیابی، آخرت کے اندر بھی کامیابی۔ ہمارے استاد مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہ کا نام آپ نے سنا ہوگا۔ ایک سفر میں مجھے مولانا نے فرمایا کہ میں تو میڈیکل کا کالج کا اسٹوڈنٹ تھا، لاہور میں سائنس کا اسٹوڈنٹ تھا، اور میرے میڈیکل میں اچھے پرسنٹ آتے تھے، اور میں سب سے پہلے کالج کا اول نمبر کا طالب علم تھا۔ ایک مرتبہ ایک مولانا کی تقریر میں نے علم پر سنی، اور ایک بنگالی بچے نے مجھے اللہ کے دین کی دعوت دی، اور مجھے وہ لاہور کے مرکز پر لے گیا، اور مرکز پر جانے کے بعد میں نے اللہ کے دین کی بات سنی، علم کی اہمیت، علماء کا مقام جنت میں، میں نے اپنے دل کا ارادہ بدل دیا اور میں گھر گیا۔ میرے ابا بڑے زمیندار آدمی، زمیندار آدمی، کروڑوں روپے میرے ابا کے پاس تھے۔ میں نے کہا ابو جی، مجھے اب تو مولوی صاحب بننا ہے، ڈاکٹر نہیں بننا۔ میرے ابا نے مجھے لات مار کے گھر سے دھکا مار کے نکالا، تو کبھی مجھے اپنا چہرہ مت بتانا، دنیا میں علوم کی قدر تھی۔ میں گھر سے دھک کے کھا کر گھر سے نکلا، اور میں رائبن پہنچا۔ رائبن جو آج ہمارے پڑوسی ملک کا سب سے بڑا مرکز ہے، رائبن جہاں لاکھوں کا مجمع وہاں تبلیغی اجتماع میں ہوتا ہے۔ رائبن کے مدرسے کا اصول تھا، جب تک والی مدرسے میں آ کر بچے کا داخلہ نہ کراوے تب تک بچے کا داخلہ نہیں ہوتا تھا۔ مولانا پر میرا داخلہ نہیں ہوا، میں بڑی عمر کا تھا، میں قریب کے مدرسے پڑھنے چلا گیا۔ پھر ایک دو سال کے بعد میں رائبن پہنچا، رائبن میں جا کر میں نے یکسوئی کے سب علم کو حاصل کیا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا، رائبن میں آنے والے 15,000 کے مجمع کے برتن میں خود دھوتا تھا ان کے تھال، اور دھوتے دھوتے میں بے ہوش ہو جایا کرتا تھا۔ ایسے لوگ ان کے ہاتھ پر ہدایت پر نہیں آئے، بڑی قربانی ان کی لگی افریقہ کے جنگلوں میں، پیدل جماعتوں میں، اور علم کے میدان میں اپنے آپ کو کھپایا ہے۔ مالدار کا بچہ مجاہدے کی زندگی فرما، رائبن میں انگارے کی بٹھی، گرمی کے موسم میں رائبن بہت گرم ہوتا ہے، وہاں نہ کپڑے کبھی بکتے تھے، خود کپڑے دھوتا تھا، لوگوں کے کپڑے استادوں کے کپڑے میں دھوتا تھا، اور آنے والے مجمع کو کھانا کھلاتا، آنے والے مجمع کے میں کھائے برتن میں خود دھویا کرتا تھا۔ اللہ نے وہ تربیت کی۔ مولانا فرماتے ہیں کہ میرا بھائی لاہور میں بہت بڑا ڈاکٹر ہے، طاہر جمیل،
हार्ट का डॉक्टर, उसको कोई नहीं जानता, मुझे पूरी दुनिया जानती है, मुझे पूरी दुनिया जानती है। और मेरे बाजारों में लाखों के डॉक्टर होते हैं, लाखों आर्मी होती हैं, और लाखों का मजमा हिदायत पर आया है। ये मकातिब की तालीम की अहमियत है मेरे भाइयो। अगर सही तो अगर अपने बेटे को तुमने पढ़ाया, तुम्हारा बेटा स्टेज पर आएगा, बाप ने कहा मेरा बेटा इतना अच्छा कुरान पढ़ता है, इतनी अच्छी बात करता है। भाइयों में कभी अपने बेटे को हाफिज कुरान भी बनाओ, बच्चे को डॉक्टर भी बनाओ, बच्चे को हाफिज कुरान भी बनाओ, बच्चे को इंजीनियर भी बनाओ, इस्लामी इंजीनियर हो। चेहरे पर ऐसा नहीं कि मौलवी का खुदा अलग है, डॉक्टर का खुदा अलग है, डॉक्टर का नबी अलग है, मौलवी का नबी अलग है। हमारा डॉक्टर भी पैंट शर्ट में नहीं होगा, जो लिबास अल्लाह के नबी का करीब है वही लिबास डॉक्टर का भी हो, इंजीनियर का भी हो, प्रोफेसर का भी हो, तो फिर मालूम पड़ेगा कि उसको स्कूल की तालीम हजम हुई है। आई बात समझ में? हमारे अहमदाबाद में बहुत से डॉक्टर हजरात, डॉक्टर मुकीम सईद, डॉक्टर खरादी वगैरह हमारे अल्लाह के रास्ते में साथ में तीन दिन में चले। डॉक्टर बनने के बाद कोई दिमाग का डॉक्टर है, कोई MBBS है, सब आलिम बन रहे हैं। डॉक्टर खरादी तो आलिम मुकम्मल हो चुके, डॉक्टर मुकीम साहब अरबी मुकम्मल सीख चुके हैं, नहव सर्फ की किताबें पढ़ रहे हैं। पर तमाम अहमदाबाद के मुस्लिम डॉक्टर, उनके चेहरों पर दाढ़ी आ गई, और रोज़ाना सुबह में 9 से 10 तक इस मौलाना के पास आलिम दिन बन रहे हैं। और एहसास है ये डॉक्टर तो मुझे यूँ का काश में तो आलिम बनता तो मेरी आखिरत बन जाती। अब मुझे एहसास हो रहा है कि मौल साहब अल्लाह पाक मुझे आलिम दिन बना दे। मेरे भाइयों, हम इस मकतब की कदर करें। ये तुम्हारे छोटे छोटे बेटे आप तुम्हें दिख रहे हैं, कितना अच्छा कुरान बच्चों ने पढ़ा, कितनी अच्छी नज़में बच्चों ने पढ़ी। याद के छोटे बच्चे हैं, कल के बड़े हैं, कल वो बड़े बड़े स्टेजों पर आएंगे। शर्त है फिर बच्चों की सही तरबियत करो। इसलिए अल्लाह के वास्ते मकतब की तालीम की अहमियत दो। मैं अपनी माओ से भी कहता हूँ अपने बेटों की तरबियत करें, घरों में तालीम के हल्के जिंदा करें, और अपने बेटों को अल्लाह का दिन सिखावे, अपने बेटे को अल्लाह का जिक्र सिखावे। औलादों को मोबाइल के आदि बिल्कुल मत बनाओ, मोबाइल के आदि मत बनाओ। और बातिल चाहता है कि मुसलमानों के बच्चे मोबाइल के आदि बन जावे। मौना अली बिन नदवी रहमतुल्लाह अलैह, इतने बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, अली बिन नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यूँ फरमाते हैं, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने फरमाया कि अगर हमारे घर में कोई इंसान अपने बच्चे को अगवा कर ले, अपहरण कर ले, पूरे अहमदाबाद में शोर मच जाएगा कि फूला की माँ का बच्चा अगवा हो गया, फूला का लड़का अगवा हो गया, अपहरण हो गया। आज बातिल ने मुसलमान माओ की गोद से बच्चों को छीन लिया है। क्या मतलब? अपना कल्चर मुसलमानों के बच्चों में ला दिया। हमारे जवान लड़के मेरे भाइयों, सर से टोपी उतर चुकी है, बेनमाजी बन चुके हैं, और नई नई गेमें खेल लगे हैं। हमारी जवान लड़कियां, उनके सर से दुपट्टे उतर चुके हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला ने अपनी औलाद की कैसी तरबियत फरमाई। एक वाक्य सुनाकर बात को ख़त्म करता हूँ। ईद का हुआ, ईद का चांद, ईद का चांद, बच्चे मुझे बहुत डिस्टर्ब कर रहे थे उससे। ईद का चांद हुआ, ईद का चांद, आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से पूछा फातिमा को, फातिमा कौन है? अल्लाह के नबी की बेटी है, जन्नत की औरतों की सरदार है। बेटा फातिमा, क्या तूने ईद का चांद देखा? ईद का चांद तो हर मुसलमान देखता है, देखते कि नहीं देखते? रमज़ान का सब नहीं देखते। उससे तरावी है कि नहीं? तरावी है कि नहीं? यार कल होवे तो अच्छा, कोई तो तैयारी नहीं है। ईद का चांद होवे ना होवे, ईशा तक ईद आ ही जाती है। हाँ, ईद का चांद देखने की खुशी क्यों होती है? रमज़ान की रोज़ा रखने की खुशी होती है। जिन लोगों ने रमज़ान के रोज़े नहीं होते, वो नए कपड़े पहनते रहे, उनके दिल को खुशी नहीं होती। दिल को खुशी उसी इंसान को मिलती है जिसे रमज़ान के गर्मी के रोज़ों की लज्जत पाई हो, इफ्तारी की हो, सहरी की हो, गर्मी के मौसम के रोज़े रखे हो, रात को क़याम किया हो, तब जाकर बाहर दिल नूरानी बनते हैं, ईद के चांद को देखकर खुशी होती है। वरना क्या होता है? रमज़ान में खाना भी खाया, पानी भी पिया, और हमारे मस्तूरात ने अपने शोहर को खाना खिलाया। मस्तूरात को रमज़ान के महीने में खाना अपने शोहर को खिलाया तो औरतें गुनहगार होगी। ये शोहर की नाफरमानी नहीं है, और वो बदतरीन शोहर है कि अगर औरत रोज़े की हालत में हो और औरत को यूँ कहे मिले खाना पका, अल्लाह उसको कभी नहीं बख्शेगा। उलमा ने लिखा है अगर इस्लामी हुकूमत हो तो जानबूझकर नमाज छोड़ने वाले को और जानबूझकर रोज़ा छोड़ने वाले को कत्ल करने का हुक्म शरीयत में है। तो इस्लामी हुकूमत नहीं, जैसे हम लोग बायो आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं,
اتنا بڑا گناہ رمضان کے روزوں کو چھوڑنا، بھائی دل کالا ہو چکا ہے، آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہے، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے، مصنوعی کہہ کہے گونجتے ہیں، پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہے، لباس ہمارے زرق برق ہے پر دل کے اندر خاک آلود ہے، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیا ہو رہا ہے؟ دل کسی اور کی محبت میں چلا جا چکا ہے، دل اللہ کے نبی کی محبت سے خالی ہو چکا، دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا۔ عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والو، میں کہتا ہوں اے کینال والو، کہتے تھے انہوں نے یوں کہا، اے ہندوستان والو، میں کہتا ہوں اے کینال والو، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنا اتنا سنایا کہ سرسر کو سناتا تو سبا بن جاتی، پہاڑوں کو سناتا تو موم ہو جاتے، سمندروں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے، اور میں دریاؤں کو سناتا ان کی طغیانی رک جاتی، پتہ نہیں تم کی چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل لگی ہے کہ پتھر بھی اللہ کے خوف سے روتے ہیں اور پتھروں میں بھی چشمے جاری ہو جاتے ہیں؟ میرے بھائیو، گناہ کرتے کرتے ہمارا دل بالکل سخت ہو چکا ہے، دل میں اللہ کی محبت کو پیدا کرو۔ تو عید کا چاند ہوا، آپ نے پوچھا بیٹی فاطمہ، ہر مسلمان کا بچہ عید کی چاند کو دیکھتا ہے، تم بھی دیکھتے ہو عید کا چاند؟ اچھا، کپڑے بھی سلاتے ہو؟ اچھا، عید کا چاند ہر ایک انسان دیکھتا ہے، ہر مسلمان دیکھتا ہے۔ بیٹا کیا تم نے عید کا چاند دیکھا؟ کوئی جواب نہیں۔ دوسری مرتبہ پوچھا، مرتن ثانیہ، یا فاطمہ، ہل رأیت ہلال عید، کیا تم نے عید کا چاند دیکھا؟ کوئی جواب نہیں دیا۔ جب تیسری مرتبہ پوچھا تو کیا کہا؟ یا رسول اللہ، یا ابتا، اے میرے پیارے ابا، عید کا چاند تو ہر مسلمان دیکھتا ہے، نہ معلوم کتنے غیر محرم انسانوں کی چاند پر نظریں پڑی ہوگی۔ میں نہیں چاہتی اے اللہ کے نبی کہ جن چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہوں، وہ محمد الرسول اللہ کی بیٹی کی نظر پڑے۔ اتنا پردہ، اور وہ حضرت خدیجہ کی تربیت اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی تربیت کہ چاند کو دیکھنا گوارا نہیں کرتی۔ جب علماء نے لکھا کل قیامت کا میدان قائم ہوگا، ہر ایک پل صراط کے اوپر سے گزرنے کی باری آئے گی، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، ہر ایک پل صراط پر سے گزرے گا، بھائی ہم کو بھی گزرنا ہے، دعا کرو اللہ ہم کو آسانی کے ساتھ گزار دے۔ پل صراط کو اللہ نے جہنم پر بچھائی ہے، لوگ کٹ کٹ کے جہنم میں گریں گے۔ جب فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گزرنے کی باری آئے گی، اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، اے انبیاء کی جماعت، اے صحابہ کی جماعت اور اے علماء کی جماعت، اپنی اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو، فاطمہ بنت محمد پل صراط کے اوپر سے گزرنے والی ہے، یہ اللہ کی طرف سے اکرام ہوگا۔ میری ماں بہنوں، پردہ کرو پردہ۔ آج جب کوئی ہماری ماں بہن لڑکی احمد آباد کے شہر میں جب اپنے پیروں میں پازے پہن کر، گھگھرو پہن کر جب بازار میں چلتی ہیں اور دوپٹے اس کے سروں سے نکل کر کندھوں پر آ جاتے ہیں، آسمان و زمین زیر و زبر ہو جاتا ہے، آسمان ٹوٹنے کو تیار ہو جاتا ہے، زمین پھٹنے کو تیار ہو جاتی ہے، اور میری محترم پیاری ماں بہنوں، عزت نیلام ہو جاتی ہے۔ اللہ کے واسطے ہماری اولادوں کو ہم اللہ کا دین سکھا رہے ہیں، کیونکہ بچے ماں باپ کی نقل کرتے ہیں، تو ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ کہ ہم مدرسے کی تعلیم کو مضبوط بنائیں گے۔ آج بچوں کو انعام ملنے والا ہے، بچوں کی نظر میرے پر نہیں، انعام پر ہے، انعام پر ہے، آپ کی نظر میرے پر، بچوں کی نظر انعام پر۔ جب آخرت ہوگی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیج پر جلوہ افروز ہوں گے، ہمارے بچوں کو انعام ملے گا۔ آئیے یونس بھائی کا لڑکا، آ جاؤ، تیرے ابا کو بلاؤ، ابراہیم کا لڑکا آؤ، تمہارے ابا کو بلاؤ، تمہارے ابا کو جوڑے پہنائے جائیں گے، پوری دنیا دیکھتی ہوگی، ڈاکٹر کا باپ بھی دیکھے گا، پروفیسر کا باپ بھی دیکھے گا، بادشاہوں کی اولاد بھی دیکھے گی کہ حافظ قرآن کے باپ کو جوڑے پہنائے جا رہے ہیں۔ اس وقت تک کیا منظر ہوگا؟ میرے نبی اپنے آنکھوں سے اشارہ کریں گے اور میرے نبی اپنی امت کو سلام کریں گے، وہ دین آنے والا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں قرآن پڑھے گا، بات کروں 5-10 منٹ، اللہ جنت میں قرآن پڑھے گا، یہ قرآن سننا ہے نا،
अभी देखो यूनुस भाई के लड़के ने कितना अच्छा कुरान पढ़ा, मेरा दिल गिर गया। कुरान अल्लाह पूछेगा मेरे बंदों को कुरान सुनना है, कुरान वे गाने तो नहीं सुनते न? कहना में कोई गाना नहीं सुनता अल्हम्दुलिल्लाह, सब कुरान सुनते हैं। ये वो ज़माना गुजरा है कि माएँ भी कुरान पढ़ती थी, जवान लड़के भी कुरान पढ़ते थे। उलमा ने लिखा है कोई इंसान गाना सुनता है गाना, उसके दिल में निफाक पैदा होता है और मौत जब कलमा सलब हो जाता है। अल्लाह कहेगा आखिर में कुरान पढ़ना है, कुरान कहेंगे जन्नत की अल्लाह कुरान सुनना है। अल्लाह जन्नत की हौरों को फरमाएगा ये जन्नत की हौरों कुरान पढ़ो, जन्नत की हौरों कुरान पढ़ो। जन्नत की हौर अगर समंदर में थूक डाले थूक तो पूरा समंदर का पानी मीठा हो जावे, उसका थूक इतना मीठा, उसकी आवाज़ इतनी मीठी होगी। हमारी मस्तूरात घबराए नहीं, वह आखिरत में जन्नत की औरतों की हौरों की सरदार होगी। लेकिन कौन सी औरत नमाज की पाबंदी की होगी, रोज़े की पाबंदी की होगी, शोहर की फरमा बरदारी की होगी, शोहर की बातों को माना होगा, अपने जेवरात की ज़कात निकाली होगी, बच्चों की अच्छी तरबियत की होगी। उलमा ने लिखा है ऐसी औरत जन्नत के हूरों की सरदार बनेगी। जब जन्नत की हूरें कुरान पढ़ेगी तमाम लोग जन्नत को भूल जावेंगे और अल्लाह के बंदे कुरान सुनते रहेंगे। अल्लाह पूछेगा क्या इससे भी अच्छा सुनना है, इससे भी अच्छा कि अल्लाह इससे भी अच्छा हो सकता है कि हाँ इससे भी अच्छा हो सकता है। फिर अल्लाह तबारक व ताला हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को फरमाएगा या दाऊद इरफ़ुल मिंबर व इस्माइल कलाम, दाऊद मिंबर पर आओ मेरे बंदों को मेरा कलाम सुनाओ। दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसी आवाज़ अता फरमाई, ऐसी आवाज़ जब वो ज़बूर की तिलावत ना ज़बूर की तिलावत करते थे किताब आसमानी, तो परिंदे जमा हो जाते थे सुनने के लिए, उड़ते हुए परिंदे। वत्तैर मक्सूरा कुल्लुल लहू अव्वाब, और उलमा ने लिखा जब ज़बूर की तिलावत करते थे बहता हुआ पानी थम जाता था, चलती हवाएं रुक जाती थी उनका कुरान सुनने के लिए। अल्लाह जन्नत में उनकी आवाज़ को और आलीशान कर देगा। दाऊद अलैहिस्सलाम ज़बूर की तिलावत फरमाएंगे, कुरान पढ़ेंगे, तमाम जन्नती जन्नत की हौरों को भी भूल जाएंगे, अल्लाह का कलाम सुनते रहेंगे। फिर मेरा अल्लाह पूछेगा मेरे बंदो क्या इससे भी अच्छा सुनना है, ये सुनना है इससे भी अच्छा सुनना है कि हाँ बला या इलाहल आलमीन। फिर अल्लाह तबारक व ताला हमारे खून से बहाले और प्यारे पैगंबर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तबारक व ताला अलैहि वसल्लम को फरमाएगा या हबीब मुस्तफ़ा इरफ़ुल मिंबर व इस्माइल कलाम, ए हबीब मुस्तफ़ा मिंबर पर आओ और मेरे बंदों को मेरा कलाम सुनाओ। क्या मंजर होगा आप सल्लल्लाहु तबारक व ताला अलैहि वसल्लम जो नबी सुम्मत में सब कुछ कुर्बान करके दुनिया से चला गया। हाय मेरी उम्मत, हाय मेरी उम्मत, बच्चों को भूखा रखा, दो दो मेरे घर में चूल्हे नहीं जले, खुद पेटों पर पत्थर भागे अपनी उम्मत को बनाने के लिए। जब मेरे आका मेरे सरदार जब मिंबर पर आएंगे और अपनी उम्मतियों के सामने जब कुरान पढ़ेंगे तमाम जन्नती दाऊद अलैहिस्सलाम को भी भूल जाएंगे, अल्लाह का कलाम सुनते रहेंगे। फिर मेरा अल्लाह पूछेगा मेरे बंदो क्या इससे भी अच्छा सुनना है, क्या अल्लाह इससे भी अच्छा हो सकता है, क्या इससे भी अच्छा हो सकता है। फिर अल्लाह तबारक व ताला जन्नत का दारोगा जन्नत का मालिक जिसके चाबी जिसके रिजवान जन्नत का दारोगा रिजवान को फरमाएगा, जन्नत का दारोगा रिजवान को फरमाएगा ए रिजवान पर्दों को हटा मेरे बंदों को मेरी जियारत करा, पर्दों को हटा मेरे बंदों को मेरी जियारत करा। भाई पर्दे हटेंगे अल्लाह तबारक व ताला का दीदार होगा। जन्नत की तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत कौन सी है बोलो, अल्लाह ताला का दीदार होगा अपनी आँखों से। जिन्होंने अपनी आँखों को गलत निगाहों से बचाया होगा वो आँखें अल्लाह का दीदार करेगी। फिर अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे का नाम लेकर पुकारेंगे, ए फूला इब्ने फूला खड़े हो जाओ। वो क्या मंजर होगा मेरे भाइयों। फिर अल्लाह तबारक पता अपने बंदों को कुरान सुनाएंगे। आवाज़ बनाने वाला अल्लाह जब खुद कुरान पढ़ेगा, एक रिवायत की मदद सूरह इनआम पढ़ेंगे और एक रिवायत में सूरह रहमान पढ़ेंगे। वली मन खौफ मकाम रब्बिही जन्नतान फबिअय्यि आला रब्बिकुमा तुकद्दिबान,
دواتا افنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان وہ کیسا قرآن ہوگا جب اللہ پڑھے گا تمام جنتی اللہ کا کلام سن کر عجیب و غریب منظر قائم ہو جائے گا. میرے بھائیو یہ مکتب کی تعلیم کے اثرات جنت میں ہمیں ملنے والے ہیں. اللہ کے واسطے میں بات کو ختم کرتا ہوں, وقت بہت ہو چکا. اپنے بچوں کی تربیت کرے, اپنے بچوں کو قرآن کریم کی تعلیم دے, پر پابندی کے ساتھ بچوں کو بھیجنے کی کوشش کرے, استادوں کی قدر کرے, اپنے مدرسے کو نمونہ بنائے. نمونہ تو کون فکر کرے گا اس کے لیے. انشاءاللہ آئندہ ہمارا اسٹیل جلسہ ہو آئندہ سال, ہماری مسجد چھوٹی پڑے پنڈال میں کرو, باہر اتنا مجمع ہمارا آوے, ہماری مستورات گھر پر جا کر اپنے شوہروں کو سامنے کارگزاری سناوے, ان کی کلاس محبت کے ساتھ لے. کیا لے؟ کلاس لے لیکن محبت کے ساتھ, ورنہ جھگڑا ہو جائے گا. محبت سے ان کو سمجھاوے, بیٹے کا جلسہ تھا آپ آئے کیوں نہیں, دکان تھوڑی جلدی بند کر لیتے آدھا پونا گھنٹہ, آپ کی برکت سے اللہ پاک کام بنا رہتا. اللہ پاک ہم تمام کو ان تمام باتوں اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا ند له ولا جد له ولا مثل له ولا مثال له, ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق, خلق الإنسان من علق, اقرأ وربك الأكرم.